السلام علیکم۔ سیلاب کے بعد ہمارا جو ہے پہلا سفر سٹارٹ ہو گیا ہے، کیونکہ پہلے تو سیلاب تھا، کافی رکاوٹیں تھیں، راستے بند تھے۔ تو آج ہم جا رہے ہیں ملتان، تو آپ کو دریائے چناب کا ادھر ویو دکھائیں گے کہ یہ دیکھیں، یہ سارا دریائے چناب ہے سائڈوں پہ، اور اس نے جو ہے پانی اپنا سارا باہر نکالا ہوا ہے، اور کافی زیادہ پانی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات ہیں۔ یہ سڑک جو ہے یہ تقریباً 10 فٹ سے زیادہ اونچی ہے زمین سے نا، تو اس وجہ سے اس پہ ٹریفک ابھی جا رہی ہے۔ لیکن آگے چل کے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ وہاں پہ انہوں نے جو جگہ توڑنے کے لیے سارا نظام کیا ہوا تھا، وہاں پہ بارود اور بم وغیرہ لگائے تھے تاکہ جو ہے نکاسوں کے ذریعے پانی دوبارہ دریا میں چلا جائے۔ تو وہ اس بار انہوں نے یہ نہیں توڑے، انہوں نے کیا کیا ہے کہ پانی ویسے ہی پھیل گیا تھا، پیچھے ہی پھیل گیا تھا، تو ادھر آتے آتے تھوڑا کم ہو گیا، لیکن پھر بھی اس نے جو ساتھ کے علاقے تھے وہاں تک اچھی خاصی تباہی مچائی ہے۔ اور جو ملتان ساڑی سائڈ ہے اس کو ٹچ کرنے والا تھا پانی، ادھر ایک نہر آتی ہے آگے، نہر کو جا کے ٹچ کیا ہے تو وہ پانی نہر نے روک دیا وہاں پہ، اور پیچھے پیچھے پانی جو ہے سارا جو علاقہ ہے وہ سارا ڈوب گیا ہے۔ یہ ابھی دریائے چناب پہ ہم پہنچ گئے ہیں۔ دریائے چناب میں اچھا خاصا پانی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا بہت مشکلات ہیں۔ ابھی تھوڑا پانی ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، لیکن ابھی اتنا ڈاؤن نہیں ہوا کہ یعنی کہ معاملات ٹھیک ہو جائیں۔ یہ سارے باغات جو ہیں یہ سائڈوں پہ ہیں، اور باغات کے اندر فل پانی ہے۔ جو جنہوں نے نئے باغ لگائے تھے وہ سارے کے سارے فنش ہو گئے ہیں، بالکل ہی ختم ہو گئے ہیں، اور جو کہ باغ تھے دوسرے بڑے باغ ان کو تھوڑا ایج ملا ہے کہ پانی کھڑا رہا ہے، ان کی ذرا گروتھ اچھی ہو گئی ہے، اور فصلیں جو بھی تھیں ساری کی ساری ختم ہو گئی ہیں۔ خاص کر فصل تھی یہاں پہ اس کی، خاص جو فصل تھی یہ ساری چاول کی، چاول سارے تباہ ہو گئے ہیں۔ یہ جو تھا، یہ جو آپ کو بند نظر آ رہا ہے یہ نہر ہے نا، ایک یہ سامنے جو نظر آ رہی ہے یہ ایک نہر ہے، اس نے ملتان کی طرف جو سارا پانی جانا تھا وہ سارا پانی اس نے روک دیا۔ ابھی یہ دیکھیں کہ یہاں پانی رکنے کی وجہ سے پانی کی سطح بلند ہوئی ہے، اور یہ جو سارے نشیبی علاقات سے ان میں جو ہے نا گھروں میں کافی یعنی 8 فٹ تک پانی جو ہے نا گھر میں چلا گیا۔ یہ آپ کو سامنے نظر بھی آ رہی ہے، یہ جو سامنے دکانیں ہیں یہ ذرا اونچی ہیں، پانی کی وجہ سے نیچے نہیں جا سکتے۔ وہ سامنے گھر نظر آ رہا ہے، اس کا دیکھیں نشانات بھی موجود ہیں، تقریباً چھتوں سے نزدیک پانی 1-2 فٹ پانی رہ گیا تھا، تو بہت زیادہ پانی تھا۔ ابھی بھی کم ہو رہا ہے، ہم ابھی انشاءاللہ ڈیلی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ یہ لوگ بیچارے جو ہیں سیلاب زدگان وہ روڈ کے اوپر آ کے بیٹھ گئے ہیں، اونچی جگہوں پہ انہوں نے تلاش کی ہیں تو وہاں بیٹھ گئے ہیں۔ یہ جو جگہ آپ کو نیچے جلی ہوئی نظر آ رہی ہے نا، یہ مٹی کی طرح کی، یہ یہاں تک سارا پانی تھا۔ تو ابھی نیکسٹ ویڈیو میں مزید ہم اس کو ڈیٹیل سے بنائیں گے، کوشش کریں گے کہ ویورز کے لیے ایک اچھی اور معلوماتی ویڈیو لے کے آئیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو جو ہے نا آپ تک پہنچ سکے۔ ابھی ہم آپ کو نیکسٹ جو بتائیں گے وہ ہے کہ جہاں پہ انہوں نے بم رکھے تھے۔